किसी दौर में मुसाफिर हवाई जहाज़ों के अगवा होने के वाक़यात तवातर के साथ हुआ करते थे। कभी कभी तो एक महीने में 2 या 3 हाई जैकिंग के वाक़यात भी हो जाते थे, लेकिन आज ये वाक़यात बहुत हद तक कम हो चुके हैं, लेकिन बिल्कुल भी ख़त्म नहीं हुए। वैसे तो बसें भी हाई जैक होती रही हैं, ट्रेनें भी हाई जैक हुई हैं, जैसा कि कोयटा से पेशावर जाने वाली जाफ़र एक्सप्रेस को भी हाई जैक किया गया था। उसको हमारी अफवाज की तरफ से, पाक अफवाज की तरफ से छुड़वा लिया गया, अगवाकारों को मार दिया गया, हलाक कर दिया गया। बहरी जहाज़ भी इसी तरह से हाई जैक होते रहे हैं और उनको छुड़ाया भी जाता रहा है। आजकल अगवा के वाक़यात बहुत ही कम ना होने के बराबर, खसूसी तौर पे हवाई जहाज़ों के, मुसाफिर जहाज़ों के हो चुके हैं। ना होने के बराबर वाक़यात होते हैं, लेकिन आज जो वाक़या हुआ अमेरिका में, उसने पूरी दुनिया को शशदर करके रख दिया है। गो के जहाज़ छोटा था, उसको हाई जैक करने की कोशिश की गई। इसी कोशिश के दौरान अगवाकार को, जो ये कोशिश कर रहा था, दहशतगर्द था, जो भी था, उसको हलाक कर दिया गया। ये सारा कुछ कैसे हो गया? ये अमेरिका में हुआ है। पूरी खबर आपके सामने रखते हैं और फिर आपके सामने ये भी रखेंगे कि अमेरिका में ये पहली मर्तबा नहीं हुआ कि किसी हाई जैकर को गिरफ्तार कर लिया गया हो, पकड़ लिया गया हो। पहले भी ऐसे मुतअद्दिद वाक़यात हो चुके हैं कि हाई जैकरों को गिरफ्तार कर लिया गया, उनको जहाज के अंदर ही मार दिया गया। लेकिन हम आपके सामने इसी तरह से दिलेरी का एक वाक़या रखेंगे जो पाकिस्तान से मुतल्लक है। पहले बात कर लेते हैं अमेरिकी शहरी की जानिब से परवाज़ को हाईजैक करने की कोशिश को जहाज़ में सवार मुसाफिर ने नाकाम बनाते हुए हाईजैकर को हलाक कर दिया। ये कैसे हलाक कर दिया? गोली चलाई गई, उसके पास पिस्टल कहाँ से आया? ये भी पूरी की पूरी आपके सामने रूदा स्टोरी रखते हैं। ये वाक़या जुमेरा 17 अप्रैल 2025 को पेश आया और ये एयरपोर्ट था फ्लैप गोल्डसन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। पुलिस का कहना है कि हलाक होने वाले शख्स की शिनाख्त अकनीला सावा टेलर के नाम से हुई है, जिसकी उम्र 49 साल बताई जाती है। इसके बारे में कहा जाता है कि ये अमेरिका से बाहर था और इसके अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी थी। इसके बावजूद भी अकनीला सावा टेलर अमेरिका में दाखिल हुआ। ना सिर्फ अमेरिका में दाखिल हुआ बल्कि एक जहाज में भी सवार हो गया और उस जहाज को हाई जैक करने की कोशिश की। अकनीला के बारे में कहा जाता है कि अकनीला ने कोरोजाल से उड़ने वाली एक छोटी मुसाफिर प्रवाज में सवार 14 अफराद को यरगमाल बनाने की कोशिश की थी, जबकि इस दौरान उसने चाकुओं से 3 मुसाफिरों को जख्मी कर दिया। परवाज के दौरान पायलट ने एयर ट्रैफिक कंट्रोल को हंगामी अलर्ट किया और ईंधन की कमी के बाद हेलीसिटी के ऊपर तवील वक्त तक जहाज चक्कर काटने पर मजबूर हो गया। जहाज में मौजूद मुसाफिरों की तरफ से बाद में बताया गया कि जहाज के अंदर खून में लथपथ मुसाफिरों और अफरा तफरी के मंजर देखे जा सकते थे। दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से, पुलिस की तरफ से टेलर को गोली मारने वाले शख्स को हीरो करार दिया गया है। अब ये सवाल है कि शख्स के पास पिस्टल कहां से आ गया, कैसे उसको सफ़र करने की इजाज़त दी गई। लेकिन इससे भी पहले सवाल ये है कि हाई जैकर के बाद जिसने कोशिश की जहाज़ को हाई जैक करने की, उसके पास असला कहां से आ गया? चाकू था, खंजर था, जो भी था, वो कैसे कामयाब हो गया ये सारा कुछ जहाज़ के अंदर ले जाने में? क्या किसी ऐसे एयरलाइन के मुलाजम की तरफ से इसके साथ तावन किया गया और उसको जहाज़ के अंदर ये सारा कुछ पहुँचाया गया? बहरहाल इसकी इन्वेस्टिगेशन होगी कि किस तरह से वो जहाज़ के अंदर चाकू या खंजर वगैरह ले गया। इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि एक तरफ तो इस बंदे को जिसने इसे गोली मारी है उसे इनाम देने का ऐलान किया गया है, दूसरे पायलट को भी अप्रिशिएट किया गया है। पायलट ने बड़ी दिलेरी के साथ जहाज को किसी अफरा तफरी में आए बगैर, किसी भी ज़हनी टेंशन का शिकार हुए बगैर जहाज को बड़ी हिफाजत के साथ लैंड करवा लिया। अब आ जाते हैं जिस मुसाफिर ने इसको शूट किया हाईजैकर को, उसके पास पिस्टल कहां से आ गया? कहा जाता है कि इस मुसाफिर की तरफ से बाकायदा इजाजत ली गई थी पिस्टल साथ ले जाने की। क्यों? इस हवाले से ये क्यासराई भी की जा सकती है कि जहाज के अंदर हो सकता है कि इसको बतौर गार्ड बैठाया गया हो, जैसे कि अमूमन आजकल जहाज़ों के अंदर मुहनसर है इसके ऊपर के मुसाफिर कितने हैं, जहाज कितना बड़ा है, उसके मुताबिक उसमें गार्ड्स बैठा दिए जाते हैं जिनके पास बाकायदा असला होता है। हो सकता है कि ये जहाज में गार्ड के तौर पर ही सफ़र कर रहा और उसके पास असला होना फिर तो उसका जवाब बनता है, लेकिन उसने इसको सही साबित कर दिया, उसके पास असला था। जिस बिना पर भी असला था उसने इजाज़त ली हुई थी, या वो गार्ड के तौर पर जहाज में सफर कर रहा था, उसने अपने आप को दुरुस्त साबित कर दिया, इजाजत देने वालों को भी और उसने अपने आप को भी। अगर वो जहाज के अंदर असला ले गया था तो उसने उसका बर वक्त और बरमला इस्तेमाल किया है। अब आ जाते हैं एक और ऐसी वारदात की तरफ जिसमें जहाज को अगवा किया गया था, मुसाफिर अगवा कर लिए गए थे। इस हाई जैकर के साथ बातचीत करने के लिए, मुज़ाकरात करने के लिए इसी शोबे का, उसी एयरलाइन का चेयर
چیئرمین جہاز کے اندر گیا اور موقع ملتے ہی اس نے پھر کیا کیا، اس کو بھی گولی لگ گئی تھی، گولی مار دی گئی تھی۔ کس کو؟ ہائی جیکر کو نہیں، بلکہ ہائی جیکر نے اس کو گولی مار دی تھی۔ پھر کیا ہوا پوری کی پوری روداد آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یہ چیئرمین کتنا زیادہ اصول پسند تھا اور کس طرح سے بے باک طریقے سے بات کیا کرتا تھا، پوری کی پوری روداد آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اس میں پاکستان کے ایک سابق وزیر اعظم کا بھی تذکرہ آتا ہے، بلکہ بات وہیں سے شروع کرتے ہیں۔ بھٹو، ذوالفقار علی بھٹو ایک بڑا آدمی تھا، لیکن بدقسمتی سے وہ ایئر مارشل نور خان سے ٹکرا گیا۔ ایئر مارشل نور خان ان سے ٹکرا گئے۔ محفوظ مصطفیٰ بھٹو نام ذہن میں رکھیے، جو وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کا بھانجا تھا، جس کی تعلیمی قابلیت قطعی اس پوسٹ کے معیار کے مطابق نہ تھی، لیکن اسے پی آئی اے میں سیلز پروموشن آفیسر جیسی اہم پوسٹ پر تعینات کرا دیا گیا تھا، جس کے لیے لوگ نہ جانے کتنی سفارشیں، رشوت اور دھکے کھاتے ہیں۔ محفوظ مصطفیٰ بھٹو کا دفتر اس وقت کراچی جم خانہ کلب کے نزدیک تھا۔ انہیں پی آئی اے کی طرف سے ایک بہترین گاڑی اور خاطر خواہ تواضع کے لیے پرکشش بجٹ مہیا کیا جاتا تھا۔ اس کا نام مصطفیٰ بھٹو تھا، لیکن عرف عام میں وہ ٹکو کے نام سے مشہور تھا اور اس کے اصل نام سے بہت کم لوگ واقف تھے۔ ممتاز علی بھٹو اس وقت سندھ کے وزیر اعلیٰ تھے، اس لیے محفوظ مصطفیٰ عرف ٹکو کی تمام سرگرمیوں کا تعلق پی آئی اے سے نہیں، بلکہ وزیر اعلیٰ ہاؤس سے مختلف وزراء، سیکریٹریٹ سمیت وفاق کے سرکاری دفاتر میں گھومنے پھرنے اور مختلف فائلوں پر دستخط کرانے تک ہی محدود رہتا، اور پی آئی اے کے معاملات سے اس کی لاپرواہی اس قدر بڑھ گئی کہ اس کے سینئر افسران نے نوٹس لیتے ہوئے اس سے وارننگ لیٹر جاری کر دیے، لیکن اس کے خلاف کوئی انضباطی کارروائی کرنے سے ڈر جاتے۔ بات چلتے چلتے چیئرمین پی آئی اے ایئر مارشل ریٹائرڈ نور خان کی میز تک جا پہنچی، جس کا انہوں نے سخت نوٹس لیتے ہوئے محفوظ مصطفیٰ کی اچھی طرح کھنچائی کرتے ہوئے اسے شو کاز نوٹس جاری کرتے ہوئے خبرداری کیا کہ اگر پی آئی اے میں رہنا ہے تو آپ کو کام کرنا ہوگا اور آپ کے کام کی رپورٹ مانگی جائے گی۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر آپ کو بغیر کسی نوٹس کے گھر بھیج دیا جائے گا۔ ذہن نشین کر لیجئے کہ اپنے فرائض میں دلچسپی کے سوا آپ کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے۔ یہ ایئر مارشل نور خان کی طرف سے کہا گیا، جن کو پی آئی اے کا چیئرمین بنایا گیا تھا۔ محفوظ مصطفیٰ عرف ٹکو کو چیئرمین مینیجنگ ڈائریکٹر پی آئی اے کی جانب سے وارننگ لیٹر جاری ہونے کے چند روز بعد وزیر اعظم ہاؤس سے ایئر مارشل نور خان کو پیغام موصول ہوا کہ پرائم منسٹر لاڑکانہ جا رہے ہیں اور انہوں نے آپ کو پی آئی اے کی فلاں معاملات پر بریفنگ کے لیے بلایا ہے۔ پیغام ملتے ہی ایئر مارشل نور خان نے متعلقہ معاملات کی فائلیں اور بریفنگ کی تیاریاں کی۔ مقررہ دن کراچی سے لاڑکانہ پہنچ گئے، جہاں المرتضیٰ ہاؤس میں وزیر اعظم بھٹو سے ان کی ملاقات ہونا تھی۔ اس میٹنگ میں ایئر مارشل نور خان نے پی آئی اے کے معاملات پر تفصیل سے بریفنگ دی، جو 1 گھنٹے تک جاری رہی۔ میٹنگ کے بعد ایئر مارشل نور خان وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو سے ہاتھ ملانے کے بعد جانے لگے تو پرائم منسٹر نے سپاٹ لہجے میں کہا، ایئر مارشل مت بھولیے کہ بھٹو جہاں بھی ہو وہ بھٹو ہوتا ہے۔ ان کے الفاظ تھے، ایئر مارشل اے بھٹو از اے بھٹو ویر ایور ہی از۔ ایئر مارشل نور خان سمجھ گئے کہ انہیں محفوظ مصطفیٰ بھٹو عرف ٹیکو سیل پروموشن آفیسر پی آئی اے کے حوالے سے متنبع کیا جا رہا ہے، جو والدہ کی طرف سے بھٹو ہے۔ نور خان نے اس بات پر کسی قسم کا رد عمل یا اس کا جواب نہیں دیا، بلکہ ایک ہلکی سی مسکراہٹ وزیر اعظم کو خدا حافظ کہتے ہوئے لاڑکانہ سے سیدھے کراچی اپنے آفس پہنچے اور چند منٹوں بعد اپنا استعفیٰ وزیر اعظم ہاؤس فیکس کر دیا۔ محفوظ مصطفیٰ بھٹو وہ پہلی ٹیڑھی اینٹ تھی جو سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے ہاتھوں پی آئی اے میں لگی، اور اس کے بعد تو پوری عمارت ہی ٹیڑھی اینٹوں سے بھر دی گئی۔ وہ پی آئی اے جو ایئر مارشل نور خان کے زمانے میں پاکستان کے وقار کی علامت تھی، آج پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہنسائی کی وجہ بن گئی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے جانشینوں نے جس طرح سے پی آئی اے کو چچوڑا، جس طرح سے اس کو نچوڑا، جس طرح سے اس کا بیڑا غرق کیا، اس میں مزید اضافہ میاں نواز شریف کے چہیتوں چیلوں کی طرف سے کیا گیا۔ آج پی آئی اے مکمل طور پر ڈوبنے کے دہانے پر پہنچا ہوا ہے۔ میڈیا سمیت ہوائی سفر کے تمام محکموں اور برانچوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہی نہیں کہ ایئر مارشل نور خان کے بعد پی آئی اے آہستہ آہستہ نیچے کی جانب گرتی چلی گئی اور پھر ایسی گری کہ کبھی سنبھل ہی نہیں سکی۔ آج اس ایئر لائن کو برائے فروخت رکھا گیا ہے۔ آج نہیں تو کل وقت بتائے گا کہ جو ایئر لائن کبھی دنیا بھر میں اپنا مقام رکھتی تھی، تباہی کی
اس حالت کو کیسے پہنچی؟ ایئر مارشل نور خان اس قوم کا وہ ہیرو ہے، وہ ستارہ ہے جو ایئر فورس، PIA، اسکواش، ہاکی اور کرکٹ کے ہر عہدے پر جہاں جہاں بھی براجمان رہا، پاکستان کے نام اور مقام کو بلندیوں تک لے گیا۔ بڑے بڑے ترقی یافتہ ملکوں کے سیاح اور ٹریولر اپنے اپنے ملکوں کی ایئر لائنز پر PIA کو ترجیح دیا کرتے تھے۔ نور خان مرحوم کی وطن سے محبت اور مر مٹنے کا جذبہ اس ایک واقعے سے سمجھ لیں جس کا تذکرہ ہم نے پہلے کیا تھا۔ یہ بات ہے 20 جنوری 1978 کی 1978 کی۔ PIA کا طیارہ کراچی میں ہائی جیک کر لیا گیا اور ہائی جیکر نے پائلٹ کو حکم دیا کہ جہاز کو بھارت لے جایا جائے۔ ایئر مارشل نور خان ہائی جیکر سے بات کرنے کے لیے جہاز کے اندر اکیلے ہی خالی ہاتھ جا پہنچے اور اسے باتوں میں مصروف رکھتے ہوئے اچانک اس کے ہاتھ سے پستول چھیننے کے لیے اس پر جھپٹے۔ اس دوران ہائی جیکر کی چلائی گئی گولی ان کی ٹانگ میں جا لگی، ان کی ٹانگ زخمی ہو گئی، اس سے خون کے فوارے چھوٹ گئے، لیکن ایئر مارشل نور خان کی طرف سے جس مضبوطی کے ساتھ اس ہائی جیکر کو پکڑا گیا تھا اس کو بالکل بھی نہیں چھوڑا، اور اس دوران پھر جہاز کا عملہ اور سیکورٹی والے بھی وہیں پہ ارد گرد موجود تھے جنہوں نے اس ہائی جیکر کو قابو کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ ہائی جیکنگ کا یہ واقعہ ذوالفقار علی بھٹو کے اقتدار سے ہٹائے جانے کے بعد پیش آیا۔ جنرل ضیاء الحق کی طرف سے ان کو ایک مرتبہ پھر PIA کا ایئر مارشل نور خان کو چیئرمین بنا دیا گیا تھا، اور شاید قدرت کی طرف سے ان کے دوبارہ چیئرمین بننے کا یہی ایک راز تھا کہ انہوں نے ہائی جیکر کو قابو کرنا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔